नीचे ए शुजात का मुजाहरा के मौजू पर एक जामे मजमून पेश किया जा रहा है। यह मजमून न सिर्फ शुजात की तारीफ और अहमियत बयान करता है बल्कि मुख्तलिफ तारीखी और सकाफती मिसालों, मुआशरती तनाजुर और ज़ाती तजर्बात के हवाले से शुजात के मज़ाहिर की अक्कासी भी करता है। तमाउद शुजात एक ऐसा खुसूत है जो इंसान की ज़िंदगी के हर पहलू में अहम किरदार अदा करती है, चाहे वो ज़ाती जिदोजहद हो, मुआशरती जिदोजहद या कौमी सतह पर पेश आने वाले तनाज़ात। शुजात इंसान को मुश्किलात का मुकाबला करने और हालात का बखूबी मुकाबला करने की कुव्वत फराहम करती है। ये मजमून शुजात के मुख्तलिफ पहलुओं, तारीखी मिसालों और ज़ाती तजर्बात की रोशनी में शुजात के मज़ाहिर का तफसीली जायज़ा पेश करता है। शुजात की तारीफ और उसकी अहमियत। शुजात का मफ़हूम शुजात को एक ऐसी सिफत के तौर पर देखा जाता है जो इंसान को अपने अंदरूनी खौफ और हिचकिचाहट के बावजूद मुश्किल हालात का मुकाबला करने की हिम्मत देती है। ये एक ऐसी कुव्वत है जो इंसान को जिंदगी के मुख्तलिफ शुबों में, चाहे वो जिस्मानी, ज़हनी या इखलाकी हो, अपना बेहतरीन किरदार अदा करने की तरगीब देती है। शुजात सिर्फ लड़ाई या जंगी मैदान में नहीं बल्कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी अहम किरदार अदा करती है। इखलाकी और समाजी अहमियत। शुजात का मुज़ाहरा न सिर्फ फ़र्द की ज़ाती तरक्की का बाइस बनता है बल्कि मुआशरती ढांचे को मजबूत बनाने में भी मददगार साबित होता है। एक शुजा इंसान न सिर्फ अपने हुकूक के लिए खड़ा होता है बल्कि दूसरों के हुकूक और वक़ार की भी हिफाजत करता है। समाजी नाइंसाफ़ी, जुल्म व सितम और तासुब के खिलाफ आवाज़ उठाना एक शुजात का बेहतरीन मज़हर है। ऐसे लोग मुआशरे में एक तहरीक की मानिंद होते हैं जो मुस्बत तब्दीलियों के लिए राहें हमवार करते आओ। मजहब फ़लसफ़ियाना पहलू। शुजात को अक्सर मजहबी मतवन और फ़लसफ़ियाना मुकालमों में बुलंद मकाम हासिल है। इस्लाम, ईसाइयत, हिंदूमत और दीगर मजहबों में शुजात को अहमियत दी गई है और इसे नेकी बदी के दरमियान फ़र्क करने वाली खासियत करार दिया गया है। इस्लाम में अहले ईमान की हौसला अफजाई की जाती है कि वो मुश्किल और मुसीबतों के वक्त ईमान और हौसले के साथ साबित कदम रहें। इसी तरह फ़लसफ़ियाना नुक्ता नज़र से भी शुजात को ज़ाती आज़ादी और खुद एतमादी की अलामत समझा जाता है। तारीख़ पस मंज़र में शुजात कदीम तारीख़ के अजीम फ़ैसले। तारीख़ी दस्तावेज़ात में बहुत सी ऐसी मिसालें मिलती हैं जहाँ शुजात ने बड़े पैमाने पर तब्दीलियाँ बर्पा की। यूनानी और रूमी सल्तनतों के जंगजू और लीडर न सिर्फ अपनी फ़ौजी शुजात के लिए जाने जाते थे बल्कि अपने इखलाकी उसूलों और अज़्म की वजह से भी उनकी क़यादत काबिले तक़लीद रही। स्पार्टा के सिपाही और फ़ौजी हिकमत अमली न सिर्फ दुश्मन को हैरान करती थीं बल्कि अपने मुआसरीन के लिए हौसला का बाइस भी बुनती थे। मशहूर तारीख़ी शख्सियात। दुनिया भर में बहुत से ऐसे मशहूर शख्सियात मिलते हैं जिन्होंने अपनी शुजात और कुर्बानी से तारीख़ रकम की। मीज़ा गालिब, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और दीगर तारीख़ी रहनुमा न सिर्फ अपने मुल्क के लिए बल्कि इंसानियत के लिए भी बेमिसाल कुर्बानियाँ दी हैं। उनकी जिंदगियों से हमें यह सबक मिलता है कि शुजात महज मैदान जंग तक महदूद नहीं बल्कि हर ऐसे लम्हे में दरकार होती है जब हमें हक और इंसाफ के लिए खड़ा होना पड़ता है। ख्वातीन की शुजात। तारीख में ख्वातीन ने भी शुजात का लोहा मनवाया है। एक तरफ तो ख्वातीन ने घरेलू मामलात और मुआशरती तकारीब में अपनी शुजात दिखाई, वहीं बैरूनी दुनिया में भी उन्होंने अपने हुकूक के लिए आवाज़ उठाई। रानी लक्ष्मीबाई और दीगर ख्वातीन रहनुमा अपनी शुजात और अज़्म के बाइस आज भी हमारे लिए मिसाल अमल है। उन्होंने न सिर्फ दाल शमनों के खिलाफ जंग की बल्कि समाजी बंधनों और रिवायती रुकावटों को भी तोड़ा। मुआशरती और ज़ाती ज़िंदगी में शुजात, ज़ाती जिदोजहद और खुद एतमादी। शुजात सिर्फ जंग के मैदान तक महदूद नहीं बल्कि ज़ाती ज़िंदगी में भी एक अहम किरदार अदा करती है। हर फर्द को अपनी ज़िंदगी में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और उन हालात में शुजात का मुज़ाहरा करना चाहिए। ये शुजात न सिर्फ मुश्किलात से निमटने की हिम्मत पैदा करती है बल्कि अफराद के अंदर खुद एतमादी और खुदशनासी की कैफियत भी पैदा करती है। जब हम अपने अंदरूनी खौफ का मुकाबला करते हैं और अपने इक़दामात पर यकीन रखते हैं तो हमें अपनी ताकत का इदराक होता है और हम बेहतर फैसले कर सकते। आओ नफ्सात पहलू। नफ्सियाती तहकीक से ये साबित हुआ है कि शुजात और हौसला अफजाई इंसान की ज़हनी सेहत के लिए बहुत मुफीद साबित होती है। मुख्तलिफ मुतालियात से ये बात सामने आई है कि जो अफराद अपनी ज़ाती मुश्किलात का मुकाबला करने में कामयाब रहते हैं वो तनाव
افسردگی اور اضطراب سے بہتر طور پر نمٹ پاتے ہیں۔ یہ لوگ اپنی ناکامیوں سے سبق سیکھ کر آگے بڑھتے ہیں اور مستقل بہتری کی جانب قدم بڑھاتے عوام افراد ترقی میں شجاعت ایک بنیادی عنصر کی حیثیت رکھتی ہے۔ معاشرتی تشکیل و ترقی معاشرتی سطح پر شجاعت کا مظاہرہ ایک مضبوط اور متحد معاشرے کی تشکیل میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ جب افراد اپنے نظریات اور اصولوں کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو اس سے پورے معاشرے میں اعتماد اور اتحاد پیدا ہوتا ہے۔ ایک شجاع معاشرہ نہ صرف اپنے اندر موجود فرقہ واریت اور تعصبات کو مٹا سکتا ہے بلکہ بیرونی دنیا میں بھی اپنے حقوق اور خود مختاری کا مؤثر موقف اختیار کر سکتا ہے۔ اس طرح ایسے افراد جو سماجی ناانصافی اور ظلم کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں وہ ملک کی ترقی اور خوشحالی کا باعث بنتے ہیں۔ شجاعت کے مختلف پہلو۔ جسمانی شجاعت وہ ہے جس کا اظہار جنگ یا کسی خطرناک صورتحال میں ہوتا ہے۔ یہ وہ لمحے ہوتے ہیں جب ایک شخص اپنی جان کے خطرے کے باوجود دوسروں کی حفاظت یا اہم مقاصد کے لیے قدم بڑھاتا ہے۔ فوجی اور پولیس کے افراد کی مثالیں ہمیں یہ سکھاتی ہیں کہ جسمانی شجاعت کس طرح معاشرتی تحفظ اور امن و امان کو یقینی بناتی ہے۔ جسمانی شجاعت صرف جنگ میں نہیں بلکہ حادثات اور قدرتی آفات کے دوران بھی نمایاں ہوتی ہے، جہاں متاثرین کی جان بچانے میں افراد کی بے باکی نمایاں ہوتی ہے۔ اخلاقی شجاعت وہ خصوصیت ہے جس میں فرد اپنے نظریات اور اصولوں کے لیے کھڑا ہوتا ہے، چاہے اس کا ذاتی نقصان ہی کیوں نہ ہو۔ یہ وہ شجاعت ہے جس کا مظاہرہ عدالتوں میں، سیاست میں اور عام معاشرتی زندگی میں ہوتا ہے۔ ایسے افراد جو بدعنوانی، ناانصافی اور تعصب کے خلاف اپنی آواز بلند کرتے ہیں وہ اخلاقی شجاعت کی اعلیٰ مثال سمجھے جاتے ہیں۔ اخلاقی شجاعت کے ذریعے ہم یہ دکھا سکتے ہیں کہ انسانیت اور انصاف کی خاطر کسی بھی قیمت پر قربانی دی جا سکتی ہے۔ ذہنی اور تخلیقی شجاعت۔ ذہنی شجاعت افراد کو اپنے خیالات اور نظریات کے اظہار میں مدد کرتی ہے۔ یہ شجاعت تعلیمی اور تحقیقی شعبوں میں اہم کردار ادا کرتی ہے، جہاں نئے نظریات اور اختراعات کے لیے روایتی سوچ کو توڑنا ضروری ہوتا ہے۔ جب ہم نئے تجربات کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں اور غلطیوں سے سیکھنے کا عزم رکھتے ہیں تو یہی ذہنی شجاعت ہوتی ہے۔ داخل میدان میں بھی یہ صفت انفرادیت اور جدت کو فروغ دیتی ہے جو کہ معاشرتی و اقتصادی ترقی کے لیے بنیادی ہے۔ شجاعت کا معاشرتی اثر اور مثالی کردار۔ مثبت تبدیلی کا سفر۔ شجاعت ایک ایسی قوت ہے جو معاشرتی تبدیلی کا سبب بنتی ہے۔ جب افراد اپنے حق اور انصاف کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو اس سے نہ صرف ان کا ذاتی عزم مضبوط ہوتا ہے بلکہ پورے معاشرے میں ایک تبدیلی کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ حقوق نسواں، سماجی انصاف اور دیگر اہم موضوعات پر جاری جدوجہد میں شجاعت کے مظاہر نے تاریخی حوالوں سے بہت سی مثبت تبدیلیاں لانے میں مدد کی ہے۔ ان تحریکوں کی بدولت خواتین، اقلیتی گروہوں اور محروم طبقات نے اپنے حقوق کے لیے جدوجہد کی اور ایک بہتر معاشرتی ڈھانچہ قائم ہوا۔ معاشرتی کردار اور قیادت۔ شجاعت کے حامل افراد اکثر معاشرتی رہنماؤں اور قائدین کے طور پر سامنے آتے ہیں۔ ان کا عزم اور قربانی نہ صرف ان کے اپنے لیے بلکہ اگلی نسلوں کے لیے بھی ایک مشن راہ بن جاتی ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح، مستنصر حسین تارڑ اور دیگر سماجی رہنماؤں نے شجاعت کا بہترین مظاہرہ کیا ہے۔ ان کی قربانیوں اور جدوجہد کی کہانیاں ہر نسل کو یہ سبق دیتی ہیں کہ مشکل وقت میں بھی ڈٹے رہنا ہی کامیابی کی کنجی ہی نوجوانوں ہے اور مستقبل کی نسلیں شجاعت صرف آج کا مسئلہ نہیں بلکہ آنے والے کل کا بھی عکاس ہے۔ نوجوانوں کے لیے شجاعت اور حوصلے کی اہمیت کو سمجھنا نہایت ضروری ہے کیونکہ یہی وہ صلاحیتیں ہیں جو انہیں مستقبل کے چیلنجز سے نمٹنے کی طاقت فراہم کرتی۔ تعلیم اداروں میں شجاعت اور قائدانہ صلاحیتوں کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے مختلف پروگرام اور ورکشاپس کا انعقاد کیا جاتا ہے تاکہ نئی نسل خود اعتمادی اور مستقل حوصلہ پیدا کر سکے۔ ذاتی تجربات اور کہانیاں۔ ذاتی تجربہ خوف کا مقابلہ۔ اکثر لوگ یہ محسوس کرتے ہیں کہ شجاعت صرف بڑے کارناموں میں ظاہر ہوتی ہے، لیکن حقیقی شجاعت تو چھوٹے چھوٹے اقدامات میں بھی پوشیدہ ہوتی ہے۔ ایک شخص کی ذاتی کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ جب وہ اپنے اندر کے خوف کا مقابلہ کرنے کے لیے قدم بڑھا تب اس نے اپنی زندگی میں مثبت تبدیلیاں محسوس کی۔ مثلاً ایک نوجوان جسے امتحانات کے دوران شدید ذہنی دباؤ محسوس ہوتا تھا،
اس نے اپنے خوف پر قابو پانے کے لیے مثبت سوچ اور محنت کو اپنایا۔ اس کے نتیجے میں نہ صرف اس کی کارکردگی میں بہتری آئی بلکہ اس نے اپنے ہم جماعتوں کے لیے بھی ایک مثال قائم کی۔ شجاعت اور قربانی کی کہانیاں کئی بار ایسے واقعات بھی سامنے آتے ہیں جہاں شجاعت نے لوگوں کی جان بچائی یا ان کے حقوق کا دفاع کیا۔ ایک مثالی واقعہ ایک عام شہری کا ہے جس نے ایک حادثے کے دوران اپنی زندگی کے خطرے میں پڑ کر دوسروں کو بچاوا۔ لفاظی واقعات ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ شجاعت صرف افسانوی کہانیوں میں نہیں بلکہ حقیقت میں بھی موجود ہے۔ اس شخص کی قربانی اور حوصلہ افزائی نے پورے علاقے میں ایک نئی روح پھونکی کی جہاں لوگ ایک دوسرے کی مدد کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ معاشرتی تحریکوں میں شجاعت تحریکوں میں شجاعت کا کردار بے مثال رہا ہے۔ پاکستان کی آزادی کی جدوجہد خواتین